لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيدنا ونبينا وطبيب نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المغفورين الهداة المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أعداء الله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الأعلى، بسم الله الرحمن الرحيم، سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. معزز ومحترم سامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اس مجلس کا انعقاد جناب ابو طالب صاحب کے گھر پر ہو رہا ہے. موضوع آج کی سخن کا توحید ہے. اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کو پیدا کیا، اور جناب آدم کے لیے فرمایا فنفخت فیہ من روحی فقعوا لہ ساجدین. اللہ تبارک و تعالی نے اپنی روح سے ان میں روح کو ڈالا. یہی وجہ ہے کہ ہم کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، جبکہ یہ جب جملہ کہا جاتا ہے تو لوگ گھبرا جاتے ہیں. گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے، چونکہ روح خدا اللہ کے وجود سے انسان کا وجود ہے، تو ہم اللہ سے ہیں اور اللہ کی طرف پلٹ کر جانے والے ہیں، تو اس میں کوئی گھبراہٹ کی بات نہیں ہے. جیسے انسان کی اولاد انسان سے ہوتی ہے، ویسے ہی اللہ تبارک و تعالی کے وجود سے ساری کائنات کا وجود ہے. تو اب جب اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں خلق کیا تو کہا خالق سے مرتبط رہو، اپنے پروردگار کو، اپنے پیدا کرنے والے کو پہچانو. اور عزیزان گرامی، جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی بات آتی ہے تو جس طرح سے انسان ہمارے معاشرے میں، اپنے ماحول میں، پاکستان ہندوستان میں بچے بزرگ سے گھبراتے ہیں، اجداد سے گھبراتے ہیں، والدین سے گھبراتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی کوئی ایسی شخصیت نہیں ہے کہ جس سے گھبرایا جائے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہمارا خالق ہے. وہ 70 ماؤں سے زیادہ اپنی مخلوقات سے محبت رکھتا ہے. اب ظاہر سی بات ہے انسان کا بھی رابطہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کا ہے. اور جانے گرامی، اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا لطیف اور محبوب رکھتا ہے اپنے بندوں کو کہ اس نے حیات انسان کو دے دی ہے، اور اس کے بعد کہا ہے کہ اس حیات میں جو چاہو کرو. اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے نہیں پوچھے گا، مگر یہ کہ جب تم اللہ کی طرف پلٹ کر آؤ گے تب حساب ہوگا. جانے گرامی، اگر ہم کسی جگہ کے اوپر کوئی کمپنی بناتے ہیں، کسی کو ہائر کرتے ہیں، تو 8 گھنٹے کے لیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ ہماری مرضی کے مطابق کام کرے اور عمل کرے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ وہ ہے کہ جس نے ہمیں ہائر نہیں کیا، بلکہ اس نے ہمیں پیدا کیا ہے، کریشن ہماری اللہ تعالیٰ کی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں آزاد چھوڑ دیا ہے، جو یہ بتلاتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ واقعاً رحمان و رحیم ہے، کہ جس کے نام سے ہم شروع کرتے ہیں ہر کام کو، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے کہ جو رحمان و رحیم ہے. ایک صلوات پڑھیں مر محمد و آل محمد. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. آپ اس کی سنیں یا نہ سنیں وہ کچھ نہیں کہتا، رب کریم ہے.
لیکن وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم اس کو پہچانے, کنیکٹ ہوں اس سے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا چونکہ کنیکشن یہ ہے, چونکہ انسان جس چیز سے ہوتا ہے, جیسے انسان والدین سے کنیکشن اس کا ہوتا ہے چونکہ ان کے وجود سے اس کا وجود ہے, اسی لیے ماں پیاری لگتی ہے, باپ پیارا لگتا ہے, اور ایک خونی رشتہ ہے جس کی وجہ سے مرتبط ہوتا ہے. اور عزیزان گرامی, اللہ تبارک و تعالی سے انسان رابطہ جوڑ لے تو اس کو ایک عظیم سکون حاصل ہوتا ہے جو کہ والدین کی محبت اور اس سکون سے بہت زیادہ ہوتا ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے کہا اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, یہ یاد رکھ لو جب جب تم اللہ کو یاد کرو گے تمہارا دل سکون پائے. یہی وجہ ہے دنیا کی جو بھی چیز ہے, آپ اپنے سامنے دیکھیے گا, دنیا کی جو بھی چیز ہے انسان سے جو ہے بچھڑ جاتی ہے, دور ہو جاتی ہے, تو انسان روتا ہے, تو رونے سے انسان کو ڈپریشن حاصل ہوتا ہے. کسی بھی چیز کی جدائی جو دنیاوی ہے, جدا ہو جائے آپ سے تو آپ اس کے اوپر, آپ کو رونا جو آتا ہے وہ ڈپریشن لاتا ہے. لیکن اللہ کی یاد میں انسان روئے, اپنے گناہوں کو یاد کر کے روئے, تو یہ انسان کو ڈپریشن کی طرف نہیں لے جاتا, بلکہ جو ڈپریشن گناہوں کی وجہ سے اس کے وجود میں ہے اسے وہ ہیل کرتا جاتا ہے اور انسان اطمینان کی طرف جاتا ہے. اسی لیے مصائب ابا عبداللہ حسین, کسی بھی دنیا کی چیز کے لیے آپ روئیے, ایک گھنٹہ روئیے گا, جاب چلی گئی روتے بیٹھیے گا, ڈپریشن بڑھتا جائے گا, لیکن ابا عبداللہ حسین کے لیے گریا کیجیے گا تو دلوں کو انسان کے سکون حاصل ہوگا. ایک صلوات پڑھیں گے محمد و آل محمد. اللہم صل علی محمد و آل محمد. اور ذکر حسین, گریہ حسین سے دل کو سکون اس لیے ملتا ہے کہ حسین بن علی بحر بے کرائے توحید سے منسلک ہے. حسین ابن علی منسلک ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے, اتصال ہے. اس اتصال کی وجہ سے جیسے ذکر خدا میں سکون ہے, ذکر حسین میں سکون ہے. ایک صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. اللہم صل علی محمد و آل محمد. تو اللہ تعالیٰ نے کہا مجھ سے کنیکٹ ہو زندگی میں, کیسے؟ سنوریہم آیاتنا, پہچانوایا اللہ تعالیٰ نے, ہم نے ہمارے ہونے کی نشانیاں آسمانوں میں رکھی ہیں اور زمین میں رکھی ہیں, اللہ کے ہونے کی نشانیاں, حتی یتبین لہم انہ الحق, تاکہ یہ واضح ہو جائے کہ اللہ ہے, اللہ تبارک و تعالی ہے. اور عزیزان گرامی, اللہ کا وجود ایک ایسا وجود ہے کہ جس کو لے کر قدیم امتوں سے اب تک جھگڑے چلے آ رہے ہیں. بعض لوگوں نے اللہ کو نہیں دیکھ کر مانا, بعض لوگوں نے اصرار کیا ہم دیکھیں گے تو محسوس کریں گے تو مانیں گے. جناب موسیٰ کی قوم نے کیا کہا, لن امن لکا حتی نر اللہ جہرتن, اے موسیٰ ہم تمہارے خدا کو نہیں مانتے جب تک جہرتن یعنی آشکارا طور پر آنکھوں سے نہ دیکھے. اب جناب موسیٰ بیچارے پریشان آئے کوہ طور پر اور کہا یا اللہ میری قوم کہہ رہی ہے کہ تجھے دیکھنا چاہتی ہے. اب ظاہر ہے قوم کا معاملہ ہے, یہ میسنجر ہے, اللہ کی بات یہاں پہنچانی ہے, یہاں کی بات اللہ تک پہنچانی ہے. تو اللہ تعالی نے فرمایا لن ترانی, اے موسیٰ تم مجھے نہیں دیکھ سکتے. اچھا جب دیکھنے کا یہ جو شوق ہوا لوگوں کو تو نبی خدا جناب موسیٰ نے کہا چلو تم میں سے جو بڑے بڑے میچور لوگ ہیں جو دیکھنا چاہتے ہیں, واقعاً 70 لوگوں کو ساتھ لے کر گئے تھے اور یہ پورے قوم کی کریم تھی, بڑے بڑے لوگ تھے, اللہ کو دیکھنے کے لیے گئے کوہ طور پر. اور جانے کے بعد اللہ تعالی نے جب جیسے یہ مدعا پیش کیا تو کہا لن ترانی, تم مجھے نہیں دیکھ سکتے. پھر اللہ تعالیٰ نے کہا چونکہ 70 لوگ لے کر آئے ہیں, ظاہر سی بات ہے مصمم ہے, ولکن انظر الی الجبل فان استقر مکانہ فسوف ترانی, یہ پہاڑ کو دیکھ لو, اگر اس پہاڑ کو دیکھ سکے تو اس کا مطلب یہ کہ تم خدا کو دیکھ سکتے ہو. جیسے یہ کہا سارے 70 لوگوں نے پہاڑ کو دیکھا, پہاڑ کو دیکھنے میں کیا ماجرا ہے. فلما تجلی ربہ للجبل, لیکن مسئلہ یہاں سے شروع ہوا, اللہ نے اپنے نور کو چمکایا پہاڑ کے اوپر, جعلہ دکا, ایسا جلالی نور تھا کہ وہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا یعنی دھماکہ ہوا. فخر موسیٰ سائقہ, وہ سارے 70 دیکھنے والے مر گئے اور جناب موسیٰ جو نبی خدا ہے وہ نور خدا کو دیکھ کر بے ہوش ہو گئے. وخر موسیٰ سائقہ, اور جناب موسیٰ بے ہوش ہو گئے. فلما افاق, جیسے ہی موسیٰ اٹھے
تُبْتُ إِلَيْكَ وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ، تو ہاتھوں کو جوڑ کر جناب موسیٰ نے کہا سب سے پہلے میں تیری توبہ کرتا ہوں خدایا، وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ۔ تو عزیزان گرامی بعض روایات یہ کہتی ہیں اللہ نے ثابت کیا کہ اللہ کو نہیں دیکھا جا سکتا ہے، لیکن وہ نور کے جو اللہ تبارک و تعالی نے کوہ طور پر نازل کیا تھا، روایتوں کے مطابق وہ نور پروردگار نہیں بلکہ نور محمد و آل محمد تھا۔ اس صلوات پڑھیں مر محمد و آل یہ بھی نوری مخلوق ہیں اہل بیت اطہار، جب ان کی حقیقت کو نہیں دیکھ سکتے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کو کیسے دیکھ؟ حقیقت نور محمد و آل محمد کو درک نہیں کیا جا سکتا۔ اسی لیے رسول اللہ نے فرمایا اللہ کو یا تو میں نے پہچانا یا علی نے پہچانا، مجھے یا تو اللہ نے پہچانا یا علی نے پہچانا، اور علی کو صرف اور صرف اللہ نے پہچانا اور رسول اللہ نے پہچانا۔ اس صلوات پڑھیں مر محمد و آل محمد۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ اب عزیزان گرامی اللہ کو دیکھا تو نہیں جا سکتا ہے، لا تدرکہ الابصار وہو یدرک الابصار، آنکھیں اسے نہیں دیکھ سکتی لیکن وہ آنکھوں والوں کو دیکھ سکتا ہے، یہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا۔ لیکن مولا امیر المومنین نے ایک تاریخ میں ایک بات کہی ہے جس زمانے میں جب کہی تھی اس وقت ہی شبہ پیدا ہوا، لوگوں کے ذہن میں سوال آیا۔ مولا علی نے فرمایا ما رأیت شیئا الا رأیت اللہ قبلہ، میں نے کوئی چیز کو نہیں دیکھا مگر یہ کہ میں نے اس میں یا اس سے پہلے اللہ کو دیکھا۔ تو لوگوں نے پوچھا اے علی آپ نے اللہ کو دیکھا؟ تو پلٹ کر پھر مولا علی المومنین نے اور ایک بڑھ کر جملہ کہا ما عابد ربا لم ارہ، میں اس اللہ کی عبادت ہی نہیں کرتا کہ جسے میں نے نہ دیکھا ہو۔ اب لوگوں کو اور تشویش پیدا ہو گئی کہ بھئی آپ نے کیسے دیکھ لیا؟ تو پھر مولا امیر المومنین نے نہج البلاغہ میں فرمایا لا تدرکہ العیون بمشاہدۃ الابصار ولکن رآتہ القلوب بحقائق الایمان، کہ انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کو ظاہری آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتا ہے، بصیرت سے دیکھ سکتا ہے، حقیقت ایمان سے دیکھ سکتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ وہ چیز ہے کہ جسے محسوس کیا جا سکتا ہے، ہر شخص اللہ کو محسوس کرتا ہے اپنی کیپیسٹی کے اعتبار سے۔ امیر المومنین فرماتے ہیں کہ وہ خدا کے جو آنکھوں سے دیکھا جائے وہ محدود ہے، جو بصیرت کے ذریعے دیکھا جائے وہ لامحدود ہے، اور علی ابن ابی طالب محدود کی نہیں بلکہ لا محدود کی عبادت کرتا ہے۔ نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ صلوات، اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ ایک بار ہے دیگر صلوات پڑھیں مر محمد۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ عزیزان گرامی اللہ تبارک و تعالی نے اپنے ہونے کی نشانیاں چھوڑی ہیں، آج آپ کی خدمت میں اللہ کے ہونے کی نشانیاں کچھ پیش کرنا ہے، اور ہر شخص کو اللہ تبارک و تعالی نے اس کی کیپیسٹی کے حساب سے اپنے آپ کو پہچانوایا ہے۔ اپنے اطراف افلا تعقلون افلا یتدبرون، قرآن مجید کہتا ہے کہ کیا تم عقل نہیں کرتے، سوچتے نہیں، ذرا سوچو اپنے اطراف، جہاں جہاں تم دیکھو گے اللہ کے ہونے کو وہ بتلائے گا۔ اینما تولو فثم وجہ اللہ، جہاں تم نگاہ کرو گے تم وجہ خدا کو پاؤ گے۔ یہ کائنات مظہر تجلی خدا ہے، اللہ کے وجود سے ہے، تو کائنات کا ہر ذرہ ذرہ، مولا امام حسین علیہ السلام وہ طویل واقعہ ہے کہ مولا نے فرمایا کہ یہ جو جانور ہیں یہ جو پکارتے ہیں تم یہ نہ سمجھو یہ پکارتے ہیں بلکہ یہ تسبیح و تحلیل کرتے ہیں۔ 40 جانوروں کے امام حسین نے نام لیے اور ان کی تسبیح کو جو ہے بیان کیا، اور جو کتا بھونکتا ہے وہ بھونکتا نہیں تسبیح کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اپنی زبان، ہر جانور کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے تسبیح کی ہے۔ تو ہر جگہ اینما تولوا فثم وجہ اللہ، اللہ موجود ہے، لیکن آنکھوں پہ انسان کے ہمارے پردے پڑے ہوئے ہیں کہ لوگ ایتھیسٹ ہو جاتے ہیں۔ اب وہ لوگ کے جو ایتھیسٹ ہیں مثلا جو خدا کو بالکل نہیں مانتے کہتے ہیں نہیں اللہ تعالیٰ، ان میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو جاتے ہیں قدیم مقامات پر، جو دیکھتے ہیں کہ بھئی فلاں جگہ پر بہت مثلا قدیم لوگ رہتے تھے، ریڈ انڈینز کے اوپر بھی تحقیق کی جاتی ہے مختلف لوگوں پر، تو بعض وقت یہ ہوتا ہے کہ زمین کے اندر سے شہر نکل آتے،
زمین جو کھود کر تاریخ دان ہوتے ہیں, تاریخ شناس جو ہوتے ہیں, زمین کو کھودتے ہیں. زمین جب کھودی جاتی ہے تو اس میں گھر نظر آتے ہیں, اس میں پلیٹیں نظر آتی ہیں, اس میں بیٹھنے کے کرسیاں نظر آتی ہیں, اس میں سونے کے برتن نظر آتے ہیں. اب یہ جو سائنسدان ہیں یہ جب چیزوں کو دیکھتے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ یہاں پر پہلے کوئی نہ کوئی رہتا تھا. ہم نے ان سے پوچھا کہ بھئی آپ نے یہ کیسے کہہ دیا کہ یہاں پر پہلے کوئی رہتا تھا, ہو سکتا ہے یہ خود بخود ایسے ہی ہو گیا ہو. تو پلٹ کر کہتے ہیں نہیں, یہ جو رکابیاں ہیں, یہ جو بشکاب ہیں, یہ جو کرسیاں ہیں, اس میں نظم و انتظام پایا جاتا ہے. اور یہ نظم و انتظام پایا جانا اس بات کی دلیل ہے کہ یہاں پر کوئی شخص تھا کہ جس نے ان کے درمیان ترتیب اور انتظام دیا. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ بھئی ہمارا بھی یہی کہنا ہے, ساری کائنات کو, سولر سسٹم کو آپ سے بہتر کون جانتا ہے. سب میں انتظام دیکھتے جائیے, اور یہ انتظام بتلاتا ہے کہ اس انتظام کا موجد اللہ تبارک و تعالیٰ ہے جس نے خلق کیا ہے. ایک صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. اللہم صل علی محمد و آل محمد. اس انتظام کا موجد ہے, دن نکل رہے ہیں, رات نکل رہے ہیں, فصلیں آ رہی ہیں, باہر سے سیون لیئرز جو بنائے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے, کوئی چیز اندر داخل نہیں ہو سکتی. جتنے جو پتھر دوڑ رہے ہیں, شہاب جسے کہا جاتا ہے, ہر چیز کا انتظام ہے دنیا میں اللہ تعالی نے. نباتات اگتے ہیں, انسان کی جو تخلیق ہوتی ہے, خود انسان اپنے اندر سسٹم کو دیکھ لے. یہ جو وجود ہے, من عرف نفسه فقد عرف ربه, مولا علی نے کہا ہے, جو اپنے نفس کو پہچان گیا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا. چلے نفس کی بات چھوڑ دیں, جسم کو دیکھ لیں آپ. ایک دل دھڑک رہا ہے, پھیپھڑے کام کر رہے ہیں, میدا جو ہے کچن کا کام کر رہا ہے, بلڈ سرکولیشن ہو رہی ہے, آکسیجن پہنچ رہا ہے. جب سے پیدا ہوئے ہیں بغیر کسی سپورٹ کے یہ لائف چل رہی ہے. عزیزان گرامی, دنیا والے یہ کہتے ہیں کہ جب ہم نے زمین کو کھودا تو ایک رکابی بغیر بنانے والے کے نہیں بن سکتی ہے, اور یہ جو سسٹم چل رہا ہے یہ سسٹم بغیر چلانے والے کے کیسے چل سکتا ہے. آپ کوئی بھی آٹومیٹک گاڑی لے کر اس کے اندر ڈال, آٹومیٹک پلین چل رہے ہیں, ظاہر سی بات ہے ڈیسٹینیشن کے بعد وہ بند ہو جاتے ہیں. آٹومیٹک بھی اگر چل رہے ہیں تو آٹو پائلٹ پر اسے پائلٹ ڈالتا ہے, خود بخود آٹو پائلٹ تو آن نہیں ہو جاتا. مگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو پیدا چلایا ہے, آٹو پہ رکھا ہوا ہے 70-80 سال کے لیے, تو یہ جو انسان کا جسم خود بخود چل رہا ہے, اس کی ابتدا, اس کا محرک کوئی ہے کہ جسے جاننے کی ضرورت. ہر ایک کے لیے اللہ کے ہونے کی جو ہے نشانی ہے. ایک چرخہ چلانے والی بوڑھیا سے پوچھا کسی نے, پرانے زمانے میں جو دھاگا بنایا جاتا تھا چرخہ جو چلاتے تھے, بزرگان بیٹھے ہیں جانتے ہیں, کہا تم نے اللہ کو کیسے پہچانا؟ تو اس نے پلٹ کر کہا کہ یہ جو میں چرخہ چلاتی ہوں تو دھاگا بنتا جاتا ہے. تو چرخے کا محصول کیا ہے؟ دھاگا ہے. جب میں چرخہ جو ہے چھوڑ دیتی ہوں, نہ دھاگا بنتا ہے نہ چرخہ چلتا ہے. کیا کہہ رہے ہیں؟ سبحان اللہ. تو دھاگے کا بننا یہ بتاتا ہے کہ ایک صانع ہے. کیا کہہ جو چرخے کو حرکت دے رہا ہے. تو اسی طریقے سے کائنات میں انسانوں کا بنتے جانا, مخلوقات کا پیدا ہوتے جانا, یہ بتلاتا ہے کہ جو کوئی محرک ہے, کہ جو خلق کرتا جا رہا ہے. اور ائمہ طاہری علیہ السلام نے بھی اللہ کو جو ثابت کیا ہے وہ عقلوں کے اعتبار سے ثابت کیا ہے. رسول اللہ کے پاس ایک بدو عرب آیا تھا, اس نے کہا بتائیے یا رسول اللہ, اللہ ہے کیا دلیل ہے؟ تو بدو عرب اس زمانے میں کیا ہوتے تھے, وہ اونٹ کے نقش پا کو جب زمین پر دیکھتے تھے تو سمجھ جاتے تھے کون سا اونٹ گزرا ہے یہاں سے. اور عرب میں اتنی شناسائی تھی کہ پیر کے نقشے کو دیکھ کر وہ یہ سمجھ جاتے تھے یہ اونٹ جو گزرا ہے وہ نر تھا یا مادہ تھا. اچھا اس کی نسل کو بھی پہچان لیتے تھے, کمال ان میں یہ تھا کہ کون سی نسل کا اونٹ ہے, کون سی نسل کا گھوڑا ہے. تو امام نے اس بدو عرب سے کہا کہ یہ نقش کس بات کے اوپر دلالت کرتا ہے؟ تو اس نے کہا یہ نقش اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ یہاں سے کوئی گزرا ہے. تو امام نے, رسول اللہ نے فرمایا یہ کائنات بھی ایک نقش ہے, یہ کسی کی چھاپ ہے کہ جو بدلاتی ہے کہ اس کا بنانے والا ہے کہ جسے بنا کر گزر گئے. تو اس نے فوراً لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ کہا. ایک تاجر آیا معصوم کے پاس, اور آنے کے بعد کہا مولا بتائیے میں تاجر ہوں, اللہ ہے, اس کے ہونے کی کیا دلیل ہے؟ سنوریہم آیاتنا, آیات نشانیاں بتائیے اس کے.
تو امام نے کہا تو تاجر ہے دنیا بھر میں سفر کیا تو نے, تو ظاہر ہے اس زمانے میں جو تصور سفر کا ہوتا تھا وہ کشتی کے ذریعے تھا, گھوڑوں سے اونٹوں سے یا کشتی سے. کہا کبھی کشتی پہ سفر کیا ہے تو نے؟ کہا ہاں کیا ہے. کہا کوئی ایسا موقع آیا کہ جہاں پر تیری کشتی ڈوب رہی ہو؟ اس نے کہا ہاں ڈوبتا بھی وقت آیا. تو کہا جب تو ڈوب رہا تھا تو کیا تیرے ذہن میں یہ بات آئی کہ میں ڈوب رہا ہوں مرنے والا ہوں لیکن ابھی بھی تجھے کوئی بچا سکتا ہے؟ تو اس نے کہا ہاں ہے. یہ خیال آیا, خیال نہیں بلکہ یقین تھا کہ مرتے وقت بھی اس عالم میں مجھے کوئی بچا سکتا ہے. تو ایک مرتبہ امام نے فرمایا جو فطرت سلیمہ تیری مرتے وقت جاگ گئی اور اس نے کہا کوئی تجھے بچا سکتا ہے وہی تیرا رب تیرا خدا ہے. عزیزان گرامی, وہ لوگ کہ جو بڑے ایتھیسٹ ہوتے ہیں, پلین کا سفر ہم نے بھی آپ نے بھی کیا ہے, بعض وقت جو ہے ایئر پاکٹس آتے ہیں بڑے جھٹکے لگتے ہیں, ہم نے بھی بڑے جھٹکے کھائے ہیں. ایران سے اتفاق سے ہم خان والے کے ساتھ واپس آ رہے تھے, ایئر ٹربولنس ایک دو منٹ نہیں ایک گھنٹہ تھا. اب جتنے لوگ تھے ظاہر سی بات ہے عالم دین ہم نے تسبیح نکال لی سارا گزرا سب اللہ اللہ ہو رہا ہے سارا ایک گھنٹہ. ظاہر سی بات ہے حیات بچانی اور حیات کا دینے والا اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. ظاہر سی بات ہے حادثاتی موت بھی انسان کو نہیں مرنا چاہیے. تو اب ہم تو مسلمان, ہم تو شیعہ, ہم تو عالم دین, ہم اللہ کر رہے ہیں, لیکن میں نے ایک مرتبہ پلین کا جائزہ لیا تو سب جو ہے سب کی زبان پر اللہ یا گاڈ کا لفظ تھا کہ اے خدا ہمیں بچا لے, جو بھی ہے جیسا بھی خدا ہے وہ ہمیں بچا لے. تو انسان کی فطرت یہ ہے کہ جب وہ مبتلا ہوتا ہے تو ابتلا کی وقت اس کی فطرت کے اندر سے اللہ ظاہر ہوتا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا, اللہ کی فطرت یعنی اللہ کا ہونا انسان کے خمیرے میں جڑا ہوا ہے. یہ اور بات ہے کہ دنیا انسان کو اللہ تعالیٰ سے دور کر دیتی ہے. ایک صلوات پڑھیں پر محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. تو اللہ ہر ایک کو یاد آتا ہے, جو ایتھیسٹ ہوتا ہے وہ بھی اللہ اللہ کرنے لگتا ہے جب ایئر ٹربولنس ہو. تو قرآن مجید میں ایک آیت ہے جس کا ترجمہ آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں, تو ظاہر اس زمانے میں پلین تو نہیں تھا نا, اس کو آپ جو ہے انٹرپریٹ کیجئے ہوائی جہاز سے, کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو لوگ کشتیوں میں طوفان آتا ہے تو وہ اللہ اللہ کرتے ہیں. فلما نجاہم الی البر اذا ہم یکفرون, جب اللہ اللہ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں ساحل تک پہنچا دیتا ہے تو پھر کافر ہو جاتے ہیں. یہ قرآن مجید کیا ہے. فلما نجاہم الی البر اذا ہم یکفرون, جب انہیں ساحل تک پہنچا دیتے ہیں پلین لینڈ ہو گیا خدا بھول. تو اللہ کی نشانیاں ہیں جزانِ گرامی. اسی طریقے سے ایک فلسفی آیا چھٹے امام کے پاس, اس نے کہا میں فلسفی ہوں, فلسفے کے انداز میں سمجھائیے اللہ کے ہونے کی کیا نشانی. تو امام نے کہا ٹھیک ہے فلسفی تھوڑا سا ذرا ٹیڑے انداز میں سمجھتے ہیں یا سمجھاتے ہیں, تو یہ تھوڑا ان میں علم زیادہ ہوتا ہے, جو بھی کہیے گا میں عام انداز میں اس بات کو ڈسکشن کر رہا ہوں تاکہ ڈسکشن کی طرح جو ہے آپ بھی اس میں شامل رہیں. تو امام نے اسے پوچھا اچھا یہ بتلا اللہ کے ہونے کی نشانی, امام اسے بتلا رہے ہیں یہ بتلا کہ تو اب ہے اس سے پہلے تھا یا اس سے پہلے نہیں تھا اب ہے. سب تو نہیں ہو رہا. امام نے کہا اس سے پہلے اب تو ہے یا نہیں ہے؟ اس نے کہا میں ہوں, میں ایگزسٹ کرتا ہوں. تو ہے اس سے پہلے کہ تو تھا, یعنی اس سے پہلے تیرا وجود تھا یا نہیں تھا؟ تو اس نے کہا نہیں پہلے وجود نہیں تھا اب ہوں. تو امام نے اس سے کہا کہ جب پہلے تو نہیں تھا اب ہے یعنی پہلے تیرا وجود نہیں تھا اب ہے, تو نے اپنے آپ کو نہ ہونے سے ہونے میں لایا یا کوئی اور نے ہونے سے ہونے میں لایا؟ جیسے ہی یہ جملہ سنا وہ اٹھ کر جانے لگا. تو اصحاب نے کہا, اصحاب نے رسول معصوم سے فرمایا یہ جا کیوں رہا ہے؟ کہا اسے جواب مل گیا ہے اس کا. اصحاب کے سمجھ میں نہیں آیا تھا. تو امام نے وضاحت فرمائی, کہا اگر چونکہ اس نے یہ پہلے قبول کر لیا ہے کہ وہ پہلے نہیں تھا اب ہے, تو اب اگر نہیں تھا پہلے تو ظاہر سی بات ہے یہ اپنے آپ کو تو وجود نہیں بخش سکتا, یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ نہیں تھا اب ہے تو کوئی نہ کوئی خالق ہے کہ جس نے اسے وجود بخشا. اور اگر یہ کہتا پہلے
था अब भी हूं, तो अगर पहले था तो दूसरे वजूद की जरूरत नहीं है क्योंकि पहले से था। एक सलावत पढ़े मर मोहम्मद व आले मोहम्मद। फलसफी को फलसफियाना अंदाज में अल्लाह के गैब होने पर जो है इंसान बड़ा एतराज करता, दिखाई क्यों नहीं देता, दिख जाता। जैसे मूसा की कौम ने कहा, भाई बहुत सारी चीजें हैं हम जो नहीं दिखती उसे मानते हैं, हवा दिखाई नहीं देती महसूस होती है मानते हैं, बिजली जो है दिखाई नहीं देती जब करण का झटका लगता है तो बिल्कुल यकीन होता है, शैतान जो है दिखाई नहीं देता लेकिन वसवसा जैसे मैंने अर्ज किया आपकी खिदमत में महसूस होता है। अजीजाने गिरामी दायरा भी जो रियाजियात में है, दायरा दायरा जो होता है, दायरा दायरे को दायरा इसलिए कहा जाता है, सर्कल को सर्कल इसलिए कहा जाता है कि उसके बीच में एक नुक्ता होता है कि जहां से आप हर तरफ जब लकीर खींचे तो उसकी जो है लकीरें बिल्कुल एक साइज की होती है, एक मिकयास होता है। लेकिन अजीजाने गिरामी वो जो नुक्ता है बीच का, जब आप एक डॉट उसके ऊपर डाल दे तो वो काबिले तकसीम होता है, वो एक जहत से नजदीक होगा दूसरे से जो है दूर हो जाएगा। लेकिन नुक्ता डाला नहीं जाता है, लेकिन दायरा एक नुक्ते को और मरकजियत को मनवाता है, वो मरकजियत के जो नहीं दिखाई देती। तो अल्लाह के गिरामी जब एक दायरा अपने मरकजियत को मनवाता है, वो मरकजियत के जो दिखाई नहीं देती, तो ये सारी कायनात का भी एक खालिक है जो अपने खालिक होने को बगैर दिखलाए जाहिर हुए मनवाता है। अल्लाह तबारक व तआला की निशानियां हैं, उसे देखते जाइए, उसमें तदब्बुर करते जाइए और अल्लाह से राबिते को बढ़ाइए, क्योंकि इसी में सुकून है। आप माल कमा लीजिएगा, हर चीज दुनिया की आपके पास होगी, लेकिन जब आप खलवत में जाएंगे अगर खुदा नहीं है, खुदा की कसम सुकून नहीं। और इसको प्रैक्टिस कर लीजिए, हमने सब ने तजुर्बा किया हुआ है कहीं ना कहीं जिंदगी में अपनी, बहुत सारे पैसे वाले लोग हैं, दुनिया की हर चीजें सुकून नहीं है। और अल्लाह ताला ने सादा सा फॉर्मूला बताया, अल्लाह बिज़िक्रिल्लाह तस्मईनुल कुलूब, अल्लाह के जिक्र से कहीं ना कहीं मोमिनीन के दरमियान भी बेचैनी होती है, इसीलिए कुछ अस्कार बताए गए हैं, जिक्र बताए गए हैं हर, क्योंकि यहाँ पर लॉन्ग डिस्टेंस होते हैं। आप मिसाल के तौर पर चलते चलते सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर की एक तस्बीह पढ़ लिया कीजिए, बड़े बरकात है। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैही एक तस्बीह पढ़ लिया कीजिए, आपको सुकून मिलेगा। आप कनेक्ट हो पढ़ रहे तो ऐसा ना पढ़े जैसे हम नमाज पढ़ते हैं अल्लाह अकबर का, फिर उसके बाद आखिरी तकबीर जब हुई तो सारा कुछ और सोच रहे हैं, नमाज में कहीं और है, नमाज अपनी जो है हो रही है, उसके इससे भी सुकून मिलता है। लेकिन जो जिसमें कनेक्शन हो, जिसमें जो है राबिता हो, जाहिर सी बात है योगा जो किया जाता है, आप योगा में जैसा चाहे बैठ जाएं, बैठकर कुछ और सोचते रहें, मुसलसल आपकी जो है फिक्र किसी जगह जो है मुब्तला रहे, तो योगा का कोई फायदा नहीं है। योगा जब करवाया जाता है तो कहा जाता है कि एक मरकजी चीज पर इंसान अपने जहन को लाकर रोक दे और उस मरकजी चीज के जरिए वो सुकून हासिल करें। इस्लाम ये कहता है कि भाई जब आप अज़कार करें, नमाज पढ़ें, तो अपने खालिक से कनेक्शन बरकरार करें, क्योंकि उस कनेक्शन में जो फैज अल्लाह तबारक व ताला इंसान की रूह और जिस्म पर नाजिल करता है वो इत्मीनान किसी और जगह नहीं मिल सकता। और साइंस भी आज इस बात को कहती है, सजदे में जो इंसान हम जाते हैं, नमाज बहुत बड़ी और अच्छी एक्सरसाइज है, खुदा की कसम बहुत अच्छी एक्सरसाइज है। नमाज शब आप पढ़ लीजिए, सुबह की नमाज पढ़ लीजिए आप, और रोजे रख लीजिए, तो ये अल्लाह तबारक व तआला ने बेहतरीन एक्सरसाइज करवाई। सुबह में उठकर आज पूरी साइंस ये कहती है कि आप थोड़ा सा नाश्ते से कम या नाश्ते के बाद थोड़ा सा वॉक कर लें, जॉगिंग कर लें, अल्लाह तबारक व तआला उठाकर आपसे जो है नमाज पढ़वा रहा है, आपकी एक्सरसाइज करवा रहा है। आजकल टीवी में जो है सीढ़ियां भी मिलती हैं, कहते भाई अपने आप को इस तरह से स्ट्रेच करें, उस तरह से स्ट्रेच करें, अल्लाह तबारक व तआला कह रहा है कि तुम आकर नमाज पढ़ो। और जब इंसान नमाज पढ़ता है ना, ये जो घुटनों की प्रॉब्लम होती है जो ज़ईफ़ी में आ जाती है, कोई शख्स तशहुद में मुसलसल बैठे और नमाज को उसके अरकान के साथ अदा करे, तो खुदा की कसम पूरी जिंदगी शायद उसे ये मर्ज़े घुटना लाहक ना हो। यही वजह आप देख लीजिएगा, उलमा को देख लें आप, मराजे किराम जो बुजुर्ग जो रब्बानी उलमा गुजरे, मैं अपनी बात नहीं करता, 80-80 साल, अभी आगा से बैठकर बात हो रही थी, कुछ उलमा है कि जो 87 ईयर्स के हैं लेकिन बड़े खतीब हैं,
भाई 70-80 साल में तो इंसान हवास खो बैठता है, लेकिन मराजे-ए-किराम को जो है तकरीबन 70-8 हजार मसले याद नहीं होते हैं, बल्कि उनकी जो है रिसर्च जो पीछे होती है सब याद होती है। वो मुश्तहिद बना रहे होते हैं 80 साल की उम्र में, 90 साल की उम्र में। आयतुल्ला बहजत की उम्र थी 96 ईयर्स, लेकिन मरने से पहले पहले तक, एक दो दिन तक पहले तक वो दर से खारिज दिया करते थे, मुश्तहिदीन आकर पढ़ते थे। क्या वजह है? वजह यह है कि रब्त अल्लाह से है। जब अल्लाह से रब्त रहेगा तो इंसान के अकल का तवाजुन भी बरकरार रहता है और सुकून जिस्म भी बरकरार रहता है। एक सलावत पढ़े मर मोहम्मद व आले मोहम्मद। गिरामी बहुत सारी चीजें दिखती नहीं है, लेकिन है। अब दूसरा सवाल तौहीद में जो होता है, मैं मुख्तसर कर रहा हूं अपने बयान को, अल्लाह क्यों एक मान ले, कई मान ले खुदा? तो कुरान मजीद को हमने जो केजी में पढ़ी थी इब्तदाई तालीमात में, कि अगर दो खुदा होते तो दोनों में झगड़ा हो जाता, सारी कायनात तबाह हो जाती। और हालांकि ये आयत है कुरान मजीद की, लौकान फीहि मा आलिहतुन इल्ला अल्लाहु लफसदता, अगर दो खुदा होते तो कोई सूरज इधर से निकालता, कोई इधर से निकालता। जाहिर सी बात है, जैसे हुकूमतें मुख्तलिफ हैं, कभी रशिया कुछ कह रहा है, कभी अमेरिका कुछ कह रहा है, वो कहते हैं सीरिया में हम होंगे, वो कहता नहीं तुम नहीं होगे हम होंगे। भाई इख्तिलाफ कुदरतों का इख्तिलाफ है ना। तो अल्लाह तबारक व तआला भी अगर एक से ज्यादा होते तो दोनों में जो है टकराव होता और फसाद होता कायनात में, और वो फसाद एटमिक फसाद से ज्यादा होता। जाहिर सी बात है, फिर इनकी मखलूक बचती था उनकी मखलूक बचती, क्योंकि अल्लाह जाहिर सी बात है अबर कुदरत है, सबसे कुदरतों पर जो है उसकी कुदरत हावी है। तो कहा कि सबसे पहले दलील ये है अल्लाह के एक होने की, कि अगर दो होते तो कायनात तबाह हो जाती झगड़े की वजह से। और फिर इमाम अली अलैहिस्सलाम एक और एक दलील लेते हैं जो कि बहुत अच्छी दलील है, इमाम हसन से खिताब करके इमाम हसन से फरमाते हैं कि ए बेटा ये जान लो, हालांकि इमाम हसन से कहने का मतलब वो बात को हम तक पहुंचाना है, इमाम को तो पता है। कहते हैं कि ए बेटा अगर दो खुदा होते तो हर खुदा अपना पैगंबर भेजता, अपना रसूल भेजता, अपना नबी भेजता, अपना इमाम भेजता, अपना खलीफा भेजता, लेकिन आदम से लेकर खातम तक जितने पैगंबर आए हैं सारे के सारे एक खुदा की निशानदेही करते हैं, जिससे यह पता चलता है कि कायनात का खालिक सिर्फ और सिर्फ एक है, और वो अल्लाह तबारक व तआला है। सलावत पढ़े मर मोहम्मद व आले मोहम्मद। लिहाजा कोई दूसरा पैगंबर आकर दूसरे खुदा की उसने रहनुमाई नहीं, लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला जल्ला व उला एक ही है। हाँ अजीजाने गिरामी, इसी तौहीद और इसी अल्लाह की पहचान को बचाने के लिए अबा अब्दुल्लाह हुसैन और जैनब अलिया मकाम चले, और जनाब जैनब और जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम ये दो शख्सियतें हैं कि जिनकी तौहीद का आलम ये था कि ये वाकया दोनों हजरात से मिलता है, जनाब अब्बास से और जनाब जैनब से, कि जानू पर बिठाया हुआ था मौला अली ने जनाब जैनब को, और एक और दूसरे मौके पर जनाब अब्बास को, कहा कहो बेटा वाहिद एक कहो। तो जनाब अब्बास ने जनाब जैनब ने दोनों ने कहा वाहिद, कहा इसने कहो बेटा, कहा दो कहो। तो एक मरतबा ये बच्चे बचपन है, ये इस्मत सुगरा की मंजिल के ऊपर फाइज है। एक मरतबा जनाब अब्बास ने और जनाब जैनब अलैहिस्सलाम ने फरमाया बाबा वो जबान के जो एक कह दे यानी अल्लाह की तौहीद का इकरार कर ले, वो कैसे दो कह सकती है, वो जबान कैसे शिर्क कर सकती है। तो ये मियाद था बचपन में, बचपन। और यही वो खातून है कि जो करबला में अपने बच्चों को लाकर कुर्बान कर देती है। और अज़ान गिरामी करबला वो जगह है कि जहां पर दीन इस्लाम को तौहीद इलाही को बचाया, क्योंकि यजीद तो ने तो इस्लाम का फातिहा पढ़ दिया था और उसने ये कहा था न मोहम्मद रसूलुल्लाह अल्लाह के मैसेंजर थे और न ही कोई खुदा है, शराब को उसने हलाल करार दे दिया था, महरम खवातीन के साथ राबते को उसने जो है हलाल कर दिया था। इस मौकिफ पर इमाम अबा अब्दुल्लाह हुसैन चले और करबला में पहुंचे। अजीजों करबला में जब तारीखें गुजरती गई और इमाम को मुस्लिम और हानी की शहादत की खबर मिली, तो इमाम ने एक कासिद अपने बचपन के साथी हबीब इब्ने मज़ाहिर की तरफ भेजा
عزیزان گرامی حبیب ابن مظاہر وہ ہیں کہ جنہوں نے جناب مسلم جب کوفے میں آئے تھے تو جناب مسلم کو پورا پروٹیکشن دیا تھا، اصحاب جمع کیے تھے، لیکن مسلم کی شہادت کے بعد آپ کوفے ہی میں رہے۔ روایت یہ کہتی ہے کہ امام کا قاصد آیا اور آنے کے بعد اس نے دق الباب کیا، جیسے ہی دق الباب ہوا تو ایک مرتبہ حبیب نے پوچھا کون ہے دروازے پر، تو قاصد نے کہا میں قاصد حسین ہوں۔ جیسے ہی حسین کا نام سنا لپک کر دروازے کی طرف کے دروازے کو کھولا، کہا کیوں آئے ہو؟ کہا انا ورید الحسین، یہ نامہ ہے، خط ہے حسین کا، اے حبیب جلدی اسے پڑھ لو۔ فوراً خط کو لیا حبیب ابن مظاہر، بچپن کا دوست ہے امام حسین کا، آنکھوں سے لگایا اور لگانے کے بعد جب کھولا تو امام نے لکھا تھا السلام علیک یا حبیب من حسین ابن علی، حسین ابن علی کی جانب سے یہ خط ہے، الی الرجل الفقیہ، ایک فقیہ مرد کی جانب۔ عظمت دیکھیے حبیب کی، خط کو پڑھا، خط میں لکھا تھا اے حبیب ہم نرغ آدا میں کربلا میں گر گئے ہیں، فوراً انصار کے ساتھ ہمارے پاس پہنچو۔ آئے زوجہ کے پاس، زوجہ کے پوچھا، زوجہ نے مومنہ تھی، کہا کہ یا حبیب آپ کے چہرے کا رنگ کیوں اڑا ہوا ہے؟ کہا میرا آقا و مولا کربلا میں دشمنوں کے درمیان گر گیا ہے۔ تو کہا کیا ارادہ ہے اے حبیب؟ کہا میں یہ سوچ رہا ہوں کہ اگر میں چلا جاؤں گا تو تیرا کیا ہوگا۔ تو عزیزان گرامی یہ آزمائش کے لیے کہا تھا حبیب نے۔ جیسے ہی یہ کہا تو زوجہ نے کہا اے حبیب تم گھر میں بیٹھو، زہرا کا لال تمہیں بلاتا ہے اور تمہیں میری پرواہ ہے، میں جاؤں گی حسین کی مدد کے۔ اللہ اکبر، حسین پر یہ عالم ہے کہ خواتین عورتیں مدد کے لیے جانا چاہتی ہیں۔ عزیزان گرامی جب حبیب کو اطمینان ہوا بیوی سے، کوفے میں چھوڑا، باہر نکلتے ہیں تو راستے میں مسلم ابن اوسہ جا ملے۔ مسلم ابن اوسہ جناب حبیب کے رشتہ دار ہیں، کزنز تھے۔ جب یہ دونوں ملے تو ان سے بھی بتلایا، رات کی تاریکی میں نکلے اور کسی طریقے سے اپنے آپ کو کوفے سے کربلا پہنچایا۔ جیسے ہی کربلا پہنچایا تو منظر ابا عبداللہ حسین کا دیکھ کر دہاڑے مار مار کر جناب حبیب ابن مظاہر رونے لگے۔ ایک مرتبہ جیسے ہی خوشی کے آثار نمودار ہوئے اصحاب میں، تو ایک مرتبہ زینب نے فضا سے کہا کہ یہ خوشی کس چیز کی منائی جا رہی ہے؟ تو فضا نے کہا بچپن کا ساتھی، حسین کا ساتھی حبیب ابن مظاہر آیا ہے۔ تو ایک تب جناب زینب اتنا دل برداشتہ ہو گئی تھی کہ کربلا کے میں دشمن کے لشکر پے در پے آ رہے تھے، حسین کا ساتھی نہیں آ رہا تھا، اتنا خوش ہوئی جناب حبیب کے آنے سے کہ کہا اے فضا جاؤ جا کر حبیب سے میرا سلام کہنا۔ فضا آئی اور آنے کے بعد حبیب سے کہا کہ زہرا کی جائی زینب اولیاء مقام تجھے سلام کہتی ہیں۔ تو ایک مرتبہ حبیب نے کہا وائے ہو کیسا وقت آ گیا ہے کہ نبی زادیاں، آقا زادیاں غلاموں کو سلام بھیجوا رہے ہیں۔ عزیزان گرامی حبیب ابن مظاہر روایت یہ کہتی ہے کہ ایسے عظیم مرتبے پر فائز تھے کہ میسرے کا علم بردار لشکر میں امام نے آپ کو بنایا۔ جب عصر عاشور نمودار ہوئی، آپ کی شہادت کے بارے میں روایت یہ لکھتی ہے کہ آپ سے پہلے مسلم ابن اوس جا گئے جو ساتھ آئے تھے آپ، اور جب ان کی شہادت واقع ہو رہی تھی تو امام حسین کو پکارا السلام علیکم یا ابا عبداللہ، تو حبیب بھی گئے اور امام حسین بھی گئے لاشے پر مسلم۔ جب مسلم کے پاس پہنچے ہیں تو ایک مرتبہ حبیب نے کہا تم میرے رشتہ دار ہو، اگر کوئی وصیت ہو تو بتلا دو۔ تو ایک مرتبہ روایت یہ کہتی تھی کہ تھوڑی سی رمق حیات تھی، بات مر رہا ہے انسان، لیکن مسلم ابن اوسہ نے اپنی انگلی کو اٹھایا اور حسین کی طرف اشارہ کیا اور اسی کا بیان، اے حبیب میں تو جا رہا ہوں لیکن میرے بعد میرے آقا اور مولا کا خیال رکھنا، اور یہ کہہ کر اس دنیا سے گزر گئے۔ مولا سے کہا حبیب نے کہ مولا مجھے بھی اجازت دیجئے گا، آئے میدان کارزار میں 62 دوسروں کو واسل جہنم کیا۔ حبیب بہت مسلم تھے، بڑے سن رسیدہ تھے، 62 لوگوں کو واسل جہنم کیا، اور کرنے کے بعد روایت یہ کہتی ہے کہ ایک شخص نے ایک ایسی ضربت لگائی سر پر کہ مسلم حبیب ابن مظاہر پشت فرش پر سنبھل نہ سکے، زمین کربلا پر آئے اور آنے کے بعد کہا السلام علیکم یا ابا عبداللہ، بچپن کا دوست ہے، جانے گرامی بچپن کا یار ہے، تو حسین کے دل پر کیا گزری ہوگی؟ حسین فوراً آئے، حبیب کو اٹھایا اور اپنے زانوں پر حبیب کے سر کو رکھا ہے، دلاسا دے رہے ہیں۔ ایک مرتبہ حبیب ابن مظاہر نے کہا مولا میں تو جا رہا ہوں، میرے بعد آپ کا کیا ہوگا؟ کہا مولا نے کہا ہم بھی تم سے ملحق ہونے والے ہیں۔ یہ وہ مقام تھا، حبیب نے کہا
مولا میں یہ محسوس کر رہا ہوں کہ میرے داہنی جانب کوئی ہے، میرے بائیں جانب کوئی ہے، میرے سرحانے کوئی ہے۔ تو ایک مرتبہ حسین نے کہا، اے حبیب ابن مظاہر، میرا خاندان تجھے تیرے استقبال کے لیے آیا ہے، سرحانے رسول اللہ ہیں، داہنی جانب امام علی ہیں اور بائیں جانب امام حسن ہیں۔ تو حبیب نے کہا، ایک بی بی سامنے سے آ رہی ہے۔ تو ایک مرتبہ حسین نے کہا، اے حبیب اپنی پیروں کو سمیٹ لو، یہ میری اماں فاطمۃ الزہرا جنت سے آئی ہے تاکہ تجھے اپنے ہمراہ جنت ملے۔ پروردگار اس ذکر قلیل کو ہم سب سے قبول فرما، اس ذکر کے واسطے سے ہمارے گناہ نے کبیرہ و صغیرہ سے ہماری مغفرت فرما۔ باری الہ ابو طفیل محمد و آل محمد، ہم میں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ و عاجلہ عنایت فرما۔ باری الہ اہل خانہ کے گھر میں برکت عطا فرما۔ باری الہ منتقم خون حسین امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما، اور جب وہ ظاہر ہوں تو ہمیں اس قابل فرما کہ ہم ان کے انصار میں شامل ہو سکیں۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ ماتم حسین، یا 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 حسین۔